बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। ज़ारा एक खुशहाल और मजहबी ख़ानदान में पैदा हुई थी। इसके वालिदैन अहमद और फ़ातिमा ने हमेशा इसे दीन की तालीमात के मुताबिक पाला था। अहमद एक ईमानदार ताजिर था, हर काम में अल्लाह पर भरोसा करता था। वह हमेशा अपनी बेटी को सिखाता था कि अल्लाह के हर फैसले में हिकमत है, चाहे हालात कैसे भी हों। ज़ारा का सबसे बेहतरीन दोस्त अली था, जो कि इसके बचपन से ही इसके साथ था। अली के वालिदैन का इंतकाल हो चुका था और अहमद और फातिमा ने इसे अपने बेटे की तरह पाला था। ज़ारा और अली की दोस्ती बहुत गहरी थी। दोनों जिंदगी के हर लम्हे को एक दूसरे के साथ बांटते थे। जिंदगी खुशियों से भरपूर थी। अहमद का कारोबार बहुत कामयाब था और घर में सुकून और मोहब्बत की फ़ज़ा कायम थी। ज़ारा अपने वालिदैन की वाहिद औलाद थी और इनकी आंखों का तारा भी थी। हर जुमा को सब मिलकर नमाज जुमा अदा करते और दुआ करते, अल्लाह इनकी ज़िंदगी को बरकतों से भर दे। ज़ारा और अली अक्सर दीन पर गुफ्तगू किया करते थे और अली ने हमेशा ज़ारा को ये समझाया कि ज़िंदगी का मकसद सिर्फ दुनियावी खुशियाँ नहीं है, बल्कि आखिरत की कामयाबी है। इनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत और शुक्रगुजारी का जज्बा बहुत गहरा था। लेकिन ज़िंदगी हमेशा एक सी तरह नहीं रहती। एक दिन अहमद के कारोबार में ज़बरदस्त नुकसान हुआ। वो हमेशा दूसरों की मदद किया करता था, अब खुद मुश्किल में आ गया। अहमद का दिल टूटने लगा और इसे समझ नहीं आ रहा था कि ये आजमाइश क्यों आई है। इसने दिन रात अल्लाह से दुआ की, लेकिन हालात बद से बदतर होते गए। ज़ारा और इसकी माँ फातिमा ने इस मुश्किल वक्त में सब्र का दामन थामे रखा। फातिमा ने अपनी बेटी को सिखाया कि अल्लाह ने अपने बंदों को आजमाता है ताकि इनका ईमान मजबूत हो। ज़ारा भी अपने वालिद के साथ दुआ में शरीक होती और हर रात अल्लाह से रहमत की दुआ करती। अहमद, जो पहले बहुत सुकून से रहा करता था, अब बेचैन रहने लगा था। वो रातों को जागता और कमरे में टहलता रहता। एक रात जब ज़ारा नमाज पढ़कर अपने कमरे में वापस आई तो इसे अपने वालिद के कमरे से अजीब सी आवाज़ें सुनाई दी। जब वो वहां गई तो इसने देखा अहमद अपने आप से बातें कर रहा था। ज़ारा ने अपनी माँ को इसके बारे में बताया, लेकिन फातिमा ने कहा कि ये शायद परेशानी की वजह से हो रहा है। लेकिन ज़ारा को एक अजीब सा खौफ महसूस होने लगा। वो बार बार अली से बात करती और अली हमेशा इसे सब्र करने और अल्लाह पर भरोसा रखने की तलकीन करता। अहमद की माली हालत बद से बदतर होती गई। इसका ईमान भी कमज़ोर होने लगा। जहाँ पहले वो हर काम में अल्लाह पर भरोसा करता था, अब इसने अपनी मुश्किलात के हल के लिए गैर शरई रास्ते अपनाने शुरू कर दिए। वो एक दिन किसी अजनबी शख्स से मिला जिसने इसे यकीन दिलाया कि वो इसकी तमाम मुश्किलात को हल कर सकता है। अली को जब इस बात का इल्म हुआ तो इसने फ़ौरन अहमद को रोका और इसे याद दिलाया कि अल्लाह ही सबसे बड़ा मददगार है। इसने कुरान की आयत का हवाला दिया, और जो शख्स अल्लाह से डरता है, अल्लाह इसके लिए रास्ते निकाल देता है और इसे वहां से रिस्क देता है जहां से इसका गुमान भी नहीं होता। लेकिन अहमद की मायूसी इतनी बढ़ चुकी थी कि वो अली की बात मानने के लिए तैयार ही नहीं था। अहमद ने इस अजनबी शख्स से मुआहदा कर लिया और जल्द ही इसके कारोबार में बेहतरी आने लगी। लेकिन अली को अंदाजा हो चुका था कि ये सब आर्जी है और इसका अंजाम बुरा होगा। ज़ारा भी इस तब्दीली से खुश थी, लेकिन इसके दिल में कहीं ना कहीं एक खौफ भी था। जल्द ही अहमद की हालत मजीद बिगड़ने लगी। वो दिन ब दिन खामोश और खौफजदा रहने लगा। एक रात अली ने अहमद का पीछा किया तो देखा वो दोबारा इस अजनबी शख्स से मिलने जा रहा है। इसने देखा कि अहमद अपनी रूह का सौदा किया है। अली ने फौरन ज़ारा को इस बात की इत्तला दी और दोनों ने अहमद को इस रास्ते से वापस लाने की कोशिश की। ज़ारा ने अपने वालिद को याद दिलाया कि अल्लाह सबसे बड़ा माफ़ करने वाला है और तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला होता है। इसने अपने वालिद को कुरान की वो आयत सुनाई जो तौबा और अल्लाह की रहमत के बारे में थी, और जो लोग तौबा करते हैं और ईमान लाते हैं और नेक अमाल करते हैं, अल्लाह इनकी बुराइयों और नेकियों में बदल देता है। ज़ारा की बातों से अहमद का दिल पिस गया और वो रातों रात तौबा करने लगा और अल्लाह से माफ़ी मांगने लगा। इसने वो तमाम गैर शरई रास्ते छोड़ दिए जिन पर वो चल निकला था। एक दिन अहमद ने दिल से तौबा की और अपने गुनाहों का एतराफ़ किया। इसके बाद जैसे ही वो अल्लाह के रास्ते पर वापस आया, इसकी ज़िंदगी में सुकून बरकतें लौट आई। इसका कारोबार भी आहिस्ता आहिस्ता बहाल होने लगा, लेकिन अब वो माजी की तरह दुनियावी लालच में मुब्तला नहीं हुआ। ज़ारा और अली की मोहब्बत भी परवान चढ़ी। दोनों ने एक दिन निकाह कर लिया। वो दोनों एक दूसरे के साथ दीन की खिदमत में लग गए और लोगों की मदद करते रहे।
یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور جب ہم آزمائش میں مبتلا ہوں تو ہمیں کبھی بھی اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ہر مشکل میں صبر، دعا، توبہ کا راستہ اپنانا چاہیے، کیونکہ اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے جب وہ دل سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ بے شک اللہ کے ساتھ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اسی طرح رات کا سناٹا ہر طرف چھایا ہوا تھا۔ چاند کی مدھم روشنی زارا کے کمرے کی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی۔ زارا نے اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ دل میں عجیب سا خوف تھا۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے، لیکن کیا، یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ احمد کی یادیں اس کے دل و دماغ پر چھائی ہوئی تھی۔ وہ لڑکا جس سے وہ بے حد محبت کرتی تھی، وہ لڑکا جو اس کی زندگی کا مرکز تھا، اچانک کہاں غائب ہو گیا تھا۔ کوئی پتہ نہیں تھا، کوئی سراغ نہیں تھا۔ زارا اور احمد کی محبت کی کہانی کسی افسانے سے کم نہیں تھی۔ دونوں بچپن کے دوست تھے اور وقت کے ساتھ ساتھ ان کی دوستی محبت بھی بدل گئی تھی۔ دونوں نے ایک ساتھ اپنی زندگی گزارنے کے خواب دیکھے تھے، مگر تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ زارا اور احمد کا تعلق ایک چھوٹے سے شہر میں تھا، جہاں پر کوئی ایک دوسرے کو جانتا تھا۔ ان کی محبت کا چرچا شہر بھر میں تھا۔ زارا ایک نرم دل، خوبصورت اور سادہ سی لڑکی تھی، جبکہ احمد ایک ذہین اور مضبوط ارادے والا لڑکا تھا۔ دونوں کے گھر والے اس کی محبت کے بارے میں جانتے تھے اور خوش بھی تھے۔ سب کچھ بالکل ٹھیک چل رہا تھا، جبکہ اچانک احمد غائب نہیں ہو گیا۔ زارا کے لیے یہ بات ناقابل یقین تھی۔ احمد نے کبھی اسے تنہا چھوڑنے کا وعدہ نہیں کیا تھا۔ وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ وہ اسے کبھی نہیں چھوڑے گا، مگر اب وہ کہاں تھا، کوئی خبر نہیں تھی۔ زارا کے والدین نے اسے سمجھایا کہ شاید احمد کسی مشکل میں ہو اور اسے وقت دینا چاہیے، مگر زارا کا دل یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ ایک دن زارا اپنے گھر کے صحن میں بیٹھی تھی کہ اچانک اس کے دروازے پر دستک ہوئی۔ زارا نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک اجنبی کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی پریشانی تھی۔ کیا آپ زارا ہیں؟ اس اجنبی نے پوچھا۔ زارا نے ہاں میں سر ہلایا۔ مجھے آپ کو ایک بہت اہم بات بتانی ہے، اس شخص نے جلدی سے کہا۔ زارا کا دل دھڑکنے لگا۔ احمد، اس شخص نے زارا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ احمد زندہ ہے، لیکن اب آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ یہ سن کر زارا کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ کیا مطلب؟ زارا نے حیرانگی اور غم ملے جلے جذبات کے ساتھ پوچھا۔ اس اجنبی نے زارا کو بتایا کہ احمد نے اسے اور اس کے شہر کو چھوڑ دیا ہے۔ وہ اب کسی اور کے ساتھ ہے اور ایک نئی زندگی شروع کر چکا ہے۔ یہ خبر زارا کے لیے کسی بجلی کے جھٹکے سے کم نہ تھی۔ اسے اپنی آنکھوں اور کانوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ نہیں، یہ ممکن نہیں، احمد ایسے نہیں کر سکتا، زارا نے سختی سے کہا۔ مگر اس شخص نے مزید بتایا کہ احمد نے اپنی زندگی کا رخ بدل لیا ہے اور اب وہ کبھی واپس نہیں آئے گا۔ اس اجنبی نے زارا کو احمد کے چند خطوط دکھائے، جن میں لکھا تھا کہ وہ اب ایک اور لڑکی کے ساتھ خوش ہے اور وہ زارا کو بھول چکا ہے۔ زارا کے لیے یہ لمحہ قیامت سے کم نہیں تھا۔ وہ احمد پر اندھا اعتماد کرتی تھی، لیکن یہ خطوط دیکھ کر اس کا دل ٹوٹ گیا۔ کیا یہ سب سچ ہے؟ کیا احمد واقعی اسے دھوکہ دے رہا ہے، یا پھر یہ سب ایک سازش تھی؟ زارا کے دل میں احمد کے لیے محبت ابھی بھی باقی تھی، لیکن اب اس محبت کے ساتھ نفرت بھی شامل ہو گئی تھی۔ وہ کئی دنوں تک اس صدمے میں مبتلا رہی۔ اس نے اپنے والدین کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ بھی اس غم میں مبتلا ہوں۔ زارا کے دل میں ایک سوال تھا، کیا یہ سب تقدیر کے کھیل ہیں؟ کیا واقعی اللہ نے اسے اس آزمائش میں ڈالا ہے؟ وہ روزانہ قرآن کی تلاوت کرتی اور اللہ سے دعا کرتی اسے اس الجھن سے نجات دے۔ کچھ دنوں بعد زارا کو ایک اور خبر ملی۔ وہی اجنبی شخص دوبارہ اس کے دروازے پر آیا، لیکن اس بار اس کے چہرے پر پہلے جیسی پریشانی نہیں تھی۔ میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا، اس شخص نے کہا۔ احمد نے کبھی آپ کو دھوکہ نہیں دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ ایک حادثے کا شکار ہوا ہے اور اسے کچھ لوگوں نے اغوا کر لیا ہے۔ زارا کا دل جیسے رک گیا۔ مگر کیوں؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ احمد نے کچھ ایسے لوگوں کے خلاف گواہی دی تھی جو غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ انہیں شک تھا کہ احمد ان کے راز کو فاش کر دے گا، اس لیے انہوں نے اسے اغوا کر لیا تھا۔ وہ اسے نقصان پہنچانا چاہتے تھے، مگر خوش قسمتی سے احمد بچ نکلا۔ اب وہ محفوظ جگہ پر ہے اور وہ جلد ہی آپ سے ملنے کے لیے آئے گا۔ زارا کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار یہ آنسو خوشی کے تھے۔ احمد نے کبھی اسے دھوکہ نہیں دیا تھا، وہ واقعی اس کے لیے لڑ رہا تھا اور یہ سب ایک بڑی آزمائش تھی۔ کچھ دنوں کے بعد زارا کے دروازے پر ایک بار پھر دستک ہوئی۔ اس بار دروازے پر احمد کھڑا تھا، زندہ اور صحت مند۔ زارا کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ وہ بھاگ کر احمد کے گلے لگ گئی اور اسی لمحے دونوں نے سمجھ لیا کہ ان کی محبت سچی تھی
اور تقدیر نے انہیں ایک بڑا امتحان دیا تھا جسے وہ کامیابی سے پار کر چکے تھے۔ زارا اور احمد کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں آزمائش آتی ہے، لیکن اصل محبت اعتماد کبھی ختم نہیں ہوتا۔ تقدیر کا ہر فیصلہ ہمارے لیے ایک امتحان ہوتا ہے اور ہمیں اس پر صبر اور بھروسہ کرنا چاہیے۔ مشکل وقت ہمیں کمزور کرنے کے بجائے مضبوط بناتا ہے۔ اگر آپ کو یہ میری کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ایک سبسکرائب سے مجھے بہت حوصلہ ملتا ہے۔ میں اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرنا چاہتی ہوں اور غریبوں کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ اب مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔